آلِ نبی جلوہ گر ہیں، میں انشاءاللہ درود اہلِ بیت سے آغاز کر رہا ہوں اپنے وقت میں رہتے ہوئے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ جیسے پہلے حضرات آپ اسی طرح چل رہے تھے، مہربانی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی سیدنا حسین و سیدنا حسین، اللہم صلی علی